बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम नाज़रीन, मैं हूँ पाकिस्तान से आपका होस्ट मोहम्मद वकास। तमाम तारीफ़ों ज़ात पाक की जिसने ये कायनात तख्लीक की, और दरूद सलाम आखिर ज़मान नबी हज़रत मोहम्मद सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की ज़ात पाक पर, जिनकी वजह से ये कायनात तख्लीक की गई। नाज़रीन, आज की वीडियो में हम बात करेंगे सुलेमान तासीर को गवर्नर बनाने वाला जरदारी दोबारा पाकिस्तान का सदर बन गया, और इसके साथ इस्टेब्लिशमेंट ने तहरीक लबैक और दीगर मजहबी जमातों को उनकी जो हैसियत है वो बता दी है। इस वीडियो को मिस नहीं करना, लाजमी आखिर तक देखना है। चैनल पर नए तो इसको लाजमी सब्सक्राइब करें, वीडियो को शेयर करें और कमेंट्स भी करें। जितनी बहन भाई देख रहे हैं, ये आपसे रिक्वेस्ट है और तवज्जो के साथ सुनना है। सबसे पहली बात नाज़रीन, सुलेमान तासीर को तो आप जानते हैं। सुलेमान तासीर कौन था? ये गवर्नर पंजाब बना। इसका इख्तिताम कैसे हुआ वो भी आपको मालूम है, और इसके इख्तिताम होने की रीज़न वजूहात क्या बनी वो भी आपको मालूम है। मैं ज़्यादा उस चीज़ को नहीं छेड़ता। तो यहाँ पर हम देखेंगे कि सुलेमान तासीर का ये जिगरी यार, यानी इस वक्त पाकिस्तान के अंदर आप देखें कि पाकिस्तान के अंदर जो इक़्तिदार दिया गया जिन लोगों को, और एस्टेब्लिशमेंट ने जिस तरह से इक़्तिदार दिया है, उन लोगों की आप असली चेहरे देखें। एक यानी सुलेमान तासीर को गवर्नर पंजाब बनाने वाले, इसी जरदारी के दस्तखतों से क्या हुआ कि सुलेमान तासीर पाकिस्तान का वजीर अपना गवर्नर पंजाब बन गया। ठीक है, उसके बाद उसने जो कुछ किया उसके पीछे जौन था वो भी आपको मालूम है। और इसके साथ साथ आप देखें कि पाकिस्तान के अंदर एक सदर यानी वो बन रहा है जो सुलेमान तासीर को क्या किया, उसने सुलेमान तासीर को गवर्नर बनाया। ठीक हो गया, ये एक साइड पे। और उसके बाद जो वजीर आजम बना है, उन लोगों ने क्या किया था, खत्म नबूवत के ऊपर डाका डाला था। तो इस मर्तबा इनको मुश्तरका जो हुकूमत दी गई है, एक पीएम बन गया, एक प्रेसिडेंट बन गया। तो इससे क्या आप नतीजा कर सकते हैं वो भी आपको मालूम है। एक ऐसा पाकिस्तान के अंदर भूचाल आने वाला है जिसका आप सोच भी नहीं सकेंगे, और दो तेज अक्सरियत इनको ऑलरेडी मिल चुकी है। मैंने आपको पहले भी बताया कि जो मखसूस नशिस्तें थी, वो मखसूस नशिस्तें सुन्नी इत्तेहाद कौंसिल को नहीं मिली, और सुन्नी इत्तेहाद कौंसिल को जब नहीं मिली तो वो इनके खाते में डाली गई हैं वो 30 नशिस्तें। तो वो 30 नशिस्तें अगर मिला दी जाए तो 202 वोट जो शहबाज शरीफ ने हासिल किए थे वो बन जाते हैं 232 वोट, और 224 वोट आप अगर आइन के अंदर तरमीम करना चाहते हैं तो आपको दरकार होते हैं। तो यहां से ऐसा समझ लें कि कोई भी बंदा अगर ये यानी बिल कोई बनाते हैं या आइन के अंदर कोई तरमीम करते हैं, तो इनको पार्लियामेंट के अंदर वो पास कराने में दिक्कत का सामना नहीं करना पड़ेगा। ये आसानी से, चाहे अपोजिशन के मुखालिफ वोट डाले, चाहे इनके हक में वोट डाले, चाहे वो इस यानी पार्लियामान का बाइकाट करके भाग जाए, जो कुछ भी करे, इनको वो तरमीम करने से नहीं रोक सकेंगे। ठीक हो गया। अब हम यहाँ पर बात करते हैं कि एस्टेब्लिशमेंट ने मजहबी जमातों को या तहरीक लबैक पाकिस्तान को उनकी हैसियत या औकात क्या बताई है, ये बात सुनिए नाज़रीन। एस्टेब्लिशमेंट मजहबी जमातों के पास हमेशा उस वक्त आती है जब अमेरिका से डॉलर कमाने का टाइम हो, उस वक्त आती है। ये मैं आपको हकीकत बता रहा हूं, और आपको यहां पर मैं साबित करके भी बताऊंगा। आप भी एतराफ करेंगे कि यार वाकई ऐसे हुआ है, ऐसे ही हुआ है। हम सबसे पहले चले जाते हैं जियाउल हक के पास। जियाउल हक पाकिस्तान का प्रेसिडेंट था। 1979 के अंदर रशिया ने अटैक किया अफगानिस्तान के ऊपर। रशिया ने यानी साबिक साउथ यूनियन हो गई, सुपर पावर होगी वक्त की, और उसने आकर सीधा सीधा यानी पहले ये दो मुश्तरका सुपर पावर कहलाती थी, अमेरिका और रशिया। और अमेरिका को यानी रशिया को ख़त्म कराया पाकिस्तान ने, और जो अकेला है सुपर पावर बन गया अमेरिका। यानी एक को सुपर पावर ख़त्म कराया पाकिस्तान ने, दूसरे को पाकिस्तान ने बनाया। ये पाकिस्तान का कलीदी किरदार है। अब यहाँ पर पाकिस्तान के अंदर मजहबी जमातें हो गई या पाकिस्तान का एस्टेब्लिशमेंट हो गई, ये जिहाद का ऐलान उस वक्त करते हैं जब अल्लाह और अल्लाह के रसूल के जो फरमान के मुताबिक जिहाद की जरूरत उस वक्त नहीं करती।
اس وقت ان احکامات کو یہ لوگ کیا کرتے ہیں؟ نظر انداز کرتے ہیں. یعنی جب اب فلسطین کے اندر یہ معاملات ہو رہے ہیں تو اب جہاد کی ضرورت ہے، یہ اس چیز کو کیا کریں؟ نظر انداز کریں ہمارے حکمران. لیکن جب جہاد کی ضرورت امریکہ کو ہوتی ہے اس وقت کیا کرتی ہے اسٹیبلشمنٹ؟ جہاد کا اعلان کرتی ہے اور ان مذہبی جماعتوں کو ان کی حیثیت بتاتی ہے. اور 1979 کے اندر جب حملہ کیا گیا تو اس وقت کی جو اسٹیبلشمنٹ تھی وہ دوڑی، یعنی آرمی چیف جو تھے ضیاء الحق، مذہبی جماعتوں کے پاس. کن کے پاس؟ مذہبی جماعتوں کے پاس. اوورال جتنی بھی پاکستان کے اندر مذہبی جماعتیں تھیں، وہ چاہے لشکر جھنگوی تھی، وہ چاہے دیگر اور بھی بہت سی جماعتیں تھیں، ان کے مجھے اتنی زیادہ نام تو نہیں آتے، ہم نے ان کے اوپر بس یہی بتانا کہ یہ جتنی بھی تھیں ان کو کہا گیا، پھر علماء کرام کو بتایا گیا کہ آپ فتوے دیں، اور انہوں نے پھر فتووں کے انبار لگا دیے اور یہاں سے افغانستان کے اندر جہاد شروع ہو گیا. اور پاکستان سے بڑی بڑی تنظیمیں بنی گئی اور ان کو امریکہ، یعنی جب ڈالر کمانے کا وقت آئے گا، جب فتوے لینے کا وقت آئے گا تو اس وقت اسٹیبلشمنٹ کو پاکستان کے مذہبی جماعتوں کی ضرورت جو ہوتی ہے وہ درکار ہوتی ہے. جب اقتدار دینے کا ٹائم آتا ہے اس وقت پاکستان کے اسٹیبلشمنٹ کو سیکولر اور لبرل جماعتوں کی ضرورت ہوتی ہے. یہ دو پاکستان کے اندر اسٹیبلشمنٹ کی چالاکیاں، ہوشیاریاں، یہ آپ آج پہچان لیں کہ اسٹیبلشمنٹ کو جب اقتدار دینے کی، یعنی اقتدار دینے کی جب باری آتی ہے وہ تو اسٹیبلشمنٹ اقتدار دیتی ہے. کن کو اقتدار دیتی ہے؟ لبرل کو اور سیکولر طبقے کو پاکستان کے اندر کیا دیا جاتا ہے؟ اقتدار دیا جاتا ہے. اور جب ڈالر کمانے کی باری آتی ہے اور فتوے دلوانے کی باری آتی ہے تو اس وقت کس کو استعمال کیا جاتا ہے؟ پاکستان کی مذہبی جماعتوں کا استعمال کیا جاتا ہے. اور آگے بھی چلتے ہیں، یہیں پر آپ کو بتائیں گے کہ یہ معاملہ 1979 میں ہوا، 88 تک چلتا رہا، اور پھر یہاں سے روس شکست کھا گیا، امریکہ کے ہاتھوں بہت ڈالر کمائے گئے اور مذہبی جماعتیں کریٹ کی گئی، مذہبی تنظیمیں کریٹ کی گئی، ان کے ذریعے جہاد کرایا گیا افغانستان کے اندر. اور یہ جہاد اللہ اور اللہ کے رسول کے احکامات کے مطابق نہیں، امریکہ کے احکامات کے مطابق کیا گیا، اور یہاں سے پتہ صاف ہو گیا. ٹھیک ہے، اور روس ختم ہو گیا، سپر پاور، امریکہ سپر پاور بن گیا. یہ پاکستان کے اندر کیا ہوا ہے؟ یہ سارا کا سارا جو ہے یہ معاملہ ہوا، یہ کام ہو گیا. اس کے بعد ناظرین کیا ہوتا ہے؟ اس کے بعد اہم ترین پوائنٹ کہ 2000 یعنی 1999 اور 2001، یعنی 2001 کی ہم بات کرتے ہیں. 2001 کے اندر 9/11 ہوتا ہے اور اس وقت امریکہ سے ڈالر کمانے کی باری آتی ہے اور امریکہ سے پیسہ لینے کی باری آتی ہے، اور امریکہ کی طرف سے جہاد اس وقت حرام ہو جاتا ہے. تو اس وقت بڑے بڑے عالم دین سے فتوے لیے جاتے ہیں، اور جو علماء حق تھے انہوں نے اس وقت بھی یہی چیز کہی کہ کیا ہے کہ یہ جہاد ہے. لیکن جو بکاؤ مال تھا وہ بک گیا، سب کچھ ہو گیا. اب پھر 2014 دیکھ لیں، جب یہ آپریشن رد الفساد ہوا، یہ جو کچھ بھی شمالی وزیرستان کے اندر ہوا، اس وقت بھی یہ دوڑ کر کہاں آئے؟ یہ آئے مذہبی جماعتوں کی جانب کہ آپ جو ہے کوئی فتوے دیں، اور فتویٰ دیا بھی گیا کہ آپ جہاد کریں. جہاد فرض ہو چکا ہے شمالی علاقہ جات میں. تو یہ پورا کا پورا بیک گراؤنڈ ہے کہ کب اور کس طرح مذہبی جماعتوں کو یوز کیا جاتا ہے. اب ان کو حیثیت کیا بتائے گی مذہبی جماعتوں کو؟ ان کو واضح طور پر پیغام دیا گیا ہے کہ جب جہاد کی ضرورت پڑے گی، امریکہ سے ڈالر کمانے کی ضرورت پڑے گی، اس وقت ہم آپ سے رابطہ کریں گے. اقتدار کے لیے ہمارے پاس نون لیگ یا لبرل جماعتیں موجود ہیں. اب یہ بھی ایک پیغام دیا گیا کہ پاکستان کی سیاست کے اندر، پارلیمان کے اندر، پاکستان کے اقتدار کے اندر مذہبی جماعتوں کا آنے والے وقت میں کوئی جو ہے نا وہ دور نہیں ہے. یہ بھی ایک پیغام دیا گیا کہ آپ کا پارلیمنٹ کے اندر جو رول ہے وہ ہم نے ختم کر دیا. اور اس سے یہ بھی پیغام دیا گیا مذہبی لوگوں کو کہ اب آپ کی پاکستان کے اندر جو سیاسی حیثیت ہے، وقت ہے، وہ ختم ہو چکی ہے. اور پاکستان آنے والے دنوں کے اندر آپ کو نظر آئے گا پاکستان ایک سیکولر سٹیٹ، ایسے سمجھ لیں. بظاہر تو آپ کو نظر نہیں آ رہا، لیکن یہ بن چکا ہے. آپ اس کو چاہے تسلیم کریں یا نہ کریں، وہ آپ کی اپنی مرضی ہے. جو کل جو کچھ ہوا وہ بھی آپ کی آنکھوں کے سامنے ہے. اگر اس چیز کو آپ رکھیں تو آپ کو تمام کی تمام چیزیں نظر آ جائیں گی.
تھوڑا آنکھیں کھولیے اور دماغ کھولیے اور یہ چیزیں دیکھیے کہ پاکستان کے اندر ہو کیا رہا ہے اور یہ کرنے والے کون کون ہیں اور یہ کیوں کر رہے ہیں. ان چیزوں کو مد نظر رکھیں. انشاءاللہ آپ کو تمام چیزیں واضح طور پر نظر آنا شروع ہو جائیں گی جو مجھے نظر آ رہی ہے. یہ تین اہم ترین اپڈیٹ جو آپ لوگوں کے ساتھ شیئر کی گئی. انشاءاللہ ملتے ہیں نیکسٹ ویڈیو میں. اللہ حافظ.